View 360 में I've concluded that it's time to end America's longest war. अमरीकी तारीख की तवील तरीन जंग खत्म करने का बाज़ाब्ता ऐलान। सदर बाइडन का इस साल 11 सितंबर तक अफगानिस्तान से फौजें वापस बुलाने का फैसला। अमरीकियों की मौजूदगी से हमें कोई फायदा नहीं पहुंचा, लिहाजा उनका चले जाना ही बेहतर है। अमरीकी मंसूबे पर अफगानिस्तान से रद्द-ए-अमल। ये वाज़ेह हो गया जो पाकिस्तान शुरू से कह रहा था कि ताकत के जरिए, डंडे के जरिए अफगानिस्तान का मसला हल नहीं हो सकता। अमेरिका ने बिल आखिर वो बात तो तस्लीम कर ली। और अमेरिका के ऐलान की पाकिस्तान के लिए अहमियत। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियोज से खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यू 360 और मैं हूं असदुल्ला खालिद। अफगानिस्तान में मौजूद 2,500 से 3,500 अमरीकी फ़ौजी 11 सितंबर 2021 तक अफगानिस्तान से निकाल लिए जाएंगे। एक मुख्तसर खिताब में अमरीकी सदर जो बाइडन ने मुल्क की तारीख की तवील तरीन जंग ख़त्म करने का ऐलान किया। इससे पहले ये इनखला ट्रंप दौर में तालिबान से किए गए अमन मुआहदे के तहत 1 मई तक मुकम्मल होना था, मगर बाइडन इंतज़ामिया ने इक़्तिदार संभालते ही मंसूबे पर नज़रसानी का इंदिया दिया था। अमरीकी सदर के इस ऐलान पर रद्द-ए-अमल देते हुए तालिबान ने अपने बयान में कहा है कि इस मंसूबे से ज़ाहिर होता है कि अमरीकी हुक्काम अफगानिस्तान की सूरत हाल को किसी हद तक समझ चुके हैं और जंग को हवा देने वाले हलकों की कोशिशें नाकाम हो गई हैं। ताहम तालिबान ने इनखला की तारीख कई माह आगे बढ़ाने को दोहा मुआहदे की खिलाफ वर्जी करार दिया और कहा कि इससे मुजाहिदीन के लिए रास्ता खुल गया है कि वो जवाबी इकदाम करें, जिसकी जिम्मेदारी अब अमरीका पर आयद होगी। इससे पहले व्हाइट हाउस में खिताब करते हुए अमरीकी सदर ने कहा था कि अफगान जंग के बुनियादी मकासद हासिल हो चुके हैं और अब इसे ख़त्म करने का वक्त आ गया है। मिस्टर बाइडन ने कहा कि वो चौथे सदर हैं जो अफगानिस्तान में अमरीकी फ़ौजियों की क़यादत कर रहे हैं और वो ये जिम्मेदारी 5वें सदर को मुंतकिल नहीं करेंगे। अब तक अमरीकी फ़ौज और हुकूमत कंडीशंस बेस्ड विड्रॉल यानी ज़मीनी हक़ाइक़ की रोशनी में इनखला की हिकमत अमली पर जोर देती आई है, मगर सदर बाइडन ने इसे मुस्तरद करते हुए कहा कि ये वाज़ेह ही नहीं कि वो हालात क्या होंगे और कैसे पैदा होंगे, इसलिए फ़ौजियों का इनखला ही बेहतर है। Afghanistan was never meant to be a multi-generational undertaking. अफगानिस्तान की जंग का मतलब ये कभी नहीं था कि हमारी कई नस्लें इसे लड़ेंगी। हम पर हमला हुआ था और हमने जिन वाज़े मकासद के साथ ये जंग शुरू की थी वो हासिल हो चुके हैं। उसामा बिन लादेन मर चुका है और अफगानिस्तान में अल-कायदा कमज़ोर हो गई है। वक्त आ गया है कि इस तवील जंग को ख़त्म कर दिया जाए। साथ ही उन्होंने तालिबान को पैगाम दिया कि अगर इनखला के दौरान अमरीका और इत्तेहादियों पर हमला किया गया तो इसका पुरजोर जवाब दिया जाएगा। सदर ने कहा कि इनखला का मुआहिदा उन्हें विरसे में मिला था, मगर अपने फैसले का दिफा भी किया उन्होंने और उसके साथ उन्होंने यकीन दहानी कराई कि फ़ौजियों का इनखला जल्दबाजी में नहीं बल्कि जिम्मेदारी से, सोच समझ कर और महफूज तरीके से होगा। If we instead pursue the approach where America अगर हम इस हिकमत अमली को अपनाएं कि अमेरिका का इनखला ज़मीनी हक़ाइक़ से जुड़ा हो, तो हमें इन सवालों के वाज़े जवाब चाहिए। वो कौन से हालात हैं जो हमें निकलने के लिए चाहिए? ये हालात कैसे पैदा किए जाएंगे और इसमें कितना वक्त लगेगा अगर ऐसा मुमकिन भी हो? इसके बदले में हमें मज़ीद कितनी जानें और सरमाया देना होगा? मुझे इन सवालों के अच्छे जवाब नहीं मिल रहे और मेरे ख्याल में अगर आप इन सवालों के जवाब नहीं दे सकते तो हमें वहाँ नहीं रुकना चाहिए। तारीखी तौर पर मिस्टर बाइडन अफगानिस्तान में अमरीकी मौजूदगी बढ़ाने के हक़ में नहीं रहे। उन्होंने सदर ओबामा की जानिब से अफगानिस्तान में फ़ौजियों की तादाद में इजाफे की भी मुखालफत की थी और अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान उन्होंने अफगान जंग को ख़त्म करने का वादा भी किया था। अफगानिस्तान से मुतालिक अमरीकी नेशनल इंटेलिजेंस की हालिया रिपोर्ट में भी ज़मीनी हक़ाइक़ की मुस्बत तस्वीर पेश नहीं की गई। रिपोर्ट के मुताबिक बैनुल अफ़गान अमन मुआहिदा आइंदा बरस तक होने का कोई इम्कान नहीं है, जबकि तालिबान मैदान जंग में फिर से मजबूत हो सकते हैं और अफगान फ़ौज के लिए अपनी रिट कायम करना मुश्किल होगा। वाशिंगटन में सदर के इस ऐलान के बाद क्या रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, इसकी तफसील जानते हैं नुखबत मालिक से, जो इस वक्त हमें कैपिटल हिल से ज्वाइन कर रही हैं। नुखबत, सबसे पहले तो ये बताइए कि कांग्रेस के अरकान का सदर बाइडन की तरफ से इस ऐलान पर क्या रद्द-ए-अमल सामने आया है? जी असद, वाशिंगटन में सदर बाइडन के अफ़गानिस्तान से अफवाज के इनखला के बारे में मिला जुला रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। कुछ डेमोक्रेट्स हैं और अक्सर रिपब्लिकन अरकान कांग्रेस हैं जिन्होंने इस फैसले पे तनकीद की है। हाउस के वान नुमाइंदगान के माइनॉरिटी लीडर और रिपब्लिकन पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं मिच मैकॉनल। उनका कहना है कि बज़ाहिर ऐसा लगता है कि 9/11 की एनिवर्सरी के मौके पर हम एक पूरा मुल्क तोहफे की शक्ल में अपने दुश्मनों को देते हुए उन्हीं की मदद कर रहे हैं।
हैं। सेनेटर लिंसी ग्राम एक और रिपब्लिकन पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, उन्होंने सदर बाइडन से दरख्वास्त की है कि वो अपने इस फैसले पर नज़रसानी करें और अफ़गानिस्तान के बारे में कोई हतमी फ़ैसला ना करें, क्योंकि उनके मुताबिक अफ़गानिस्तान में हालात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं। डेमोक्रेट्स की बात करें तो चंद एक को छोड़कर बाकी सब ने इस फैसले की तायीद की है। ऐवान नुमाइंदगान में मेजॉरिटी लीडर हैं स्टेनी होयर, उन्होंने कहा है कि अफ़गानिस्तान में हज़ारों फ़ौजी रखने के बावजूद कोई हल तलाश नहीं किया जा सका, इसलिए नई हिकमत अमली की ज़रूरत है। और साथ ही सदर बराक ओबामा का जिक्र करती चलूँ, जिनके दौर में सदर बाइडन नायब सदर रह चुके हैं, उन्होंने सदर के इस फैसले की हिमायत करते हुए कहा है कि सदर बाइडन की तरफ से ये फैसला कि अफ़गानिस्तान से अफवाज का मुकम्मल इनखला होगा, ये फैसला बिल्कुल दुरुस्त है। असद, तो दीगर हलकों की जानिब से कैसा रद्द-ए-अमल आ रहा है नुखबत, और किस तरह की हिमायत मिल रही है इस ऐलान को जो सदर बाइडन ने किया फ़ौज के इनखला का? जी असद, ये हकीकत कि बाइडन इंतज़ामिया को इस फ़ैसले पे पहुंचते हुए काफ़ी अरसा लगा, इस बात की अक्कासी करती है कि ख़ुद बाइडन इंतज़ामिया और पॉलिसी साज हलकों में अफ़गानिस्तान में फ़ौज के इनखला के मामले पे मुख्तलिफ आरा मौजूद थी। इसके सिलसिले में एक मिसाल देती चलूँ, जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ हैं मार्क मिली, वो अफ़गानिस्तान से अफवाज के इनखला के हक़ में नहीं थे, और एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट भी अमेरिका की सामने आई है जिसका जिक्र आपने भी किया, जिसके में ये पेशन गोई की गई है कि आइंदा साल अफ़गानिस्तान में अमन माहिदा होना मुश्किल है, और अफ़गानिस्तान में जो जमहूरी तौर पर हुकूमत मुंतखब होगी उसके ख़िलाफ़ काम करते हुए तालिबान जो है वो जंग के मैदान में कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। साथ ही साथ इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन से अमेरिका पर दहशतगर्दी के हमलों का ख़तरा कम हो गया है। राइट, बहुत शुक्रिया नुखुल मालिक आपका इस हवाले से हमें अपडेट करने का। हतमी इनखला के ऐलान से कबल सदर बाइडन ने अफ़गान सदर अशरफ गनी से टेलीफोन पर बात की, और वाइट हाउस के मुताबिक उन्हें यकीन दिलाया गया कि अमेरिका अफ़गान अवाम की तरक्याती और सिक्योरिटी इमदाद करता रहेगा, और इसके अलावा अफ़गानिस्तान में अमन के लिए सियासी हल की हिमायत भी जारी रखेगा। मगर ये सवाल कि अमेरिका के अफ़गानिस्तान से निकलने के बाद ख़वातीन और आबादी के दूसरे कमज़ोर तबकात के हुकूक़ का क्या होगा, अफ़गान माशरे में ख़ासी तशवीश का बायस है। अमेरिका के अफ़गानिस्तान से मुकम्मल इनखला के मंसूबे पर अफ़गान अवाम का क्या रद्द अमल है, इसकी एक झलक देखते हैं नीलोफर मुगल की रिपोर्ट में। काबुल और दीगर सूबों में वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करने वाले कई अफगान बाशिंदों ने मुल्क से अमरीकी अफवाज के इनखला पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि अगर अमरीकी फ़ौज अमन कायम होने से पहले निकल गई तो मुल्क एक और खाना जंगी का शिकार हो जाएगा। अफगानिस्तान को गैर मुल्की अफवाज और गैर मुल्की इमदाद की ज़रूरत है। वो हमारी अफवाज को मजबूत बनाने में मदद करते हैं, क्योंकि अफगानिस्तान में शदीद जंग और अदम इस्तेहकाम है, और अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज अभी मदद के बगैर काम नहीं कर सकती। अगर अमरीकी अफवाज इस मुल्क से चली गई तो यहाँ सिक्योरिटी की सूरत हाल उससे बेहतर नहीं होगी जो आज है। ताहम बहुत से अफगान ऐसे भी हैं जिन्हें अमरीकी अफवाज के इनखला से कोई मसला नहीं। अमरीकियों की मौजूदगी से हमें कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा, लिहाजा उनका चले जाना ही बेहतर है। इसके बजाय हमारे सियासतदानों, सियासी जमातों, नौजवानों और तमाम हुकूमती रहनुमाओं को मिलकर एक कौमी सियासी इत्तफ़ाक़ राय पर पहुंचना होगा। अफगान ख़वातीन की एक बहुत बड़ी तादाद का कहना है कि गैर मुल्की अफवाज के इनखला के बाद ख़वातीन की कामयाबियों, हुकूक और आज़ादियों को यकीनी बनाने के लिए ठोस इक़दामात होने चाहिए। अफ़गानिस्तान में हम ख़वातीन ने अपने हुकूक बहुत मुश्किल से हासिल किए हैं। हम कभी नहीं चाहेंगे कि अपने हुकूक से एक बार फिर दस्तबरदार हो जाएं। अमेरिका को चाहिए कि वो ख़वातीन के हुकूक यकीनी बनाने की ज़मानत दे। आप देख रहे हैं कि अमन मुज़ाकरात कब से शुरू हैं और अब तक जारी हैं, लेकिन बदकिस्मती से ख़वातीन की उसमें शमूलियत बहुत कम है। यूरोपीय और बैनुल-अक़वामी इदारों को चाहिए कि वो ये यकीनी बनाएं कि अमन मुज़ाकरात के बाद भी ख़वातीन के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हो, और जो इस सिलसिले में कामयाबियाँ हासिल हुई हैं वो बरकरार रहें। अफगानिस्तान में 2 दहाइयों से जारी रहने वाली जंग में अब तक 2000 से ज़ायद अमरीकी फ़ौजी हलाक और 20,000 ज़ख्मी हुए हैं। इसके अलावा अब तक इस जंग पर 10 खरब डॉलर्स तक खर्च किए जा चुके हैं। अफगानिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी मिशन या यूनामा की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक जंग की वजह से अफगान शहरियों को पहुँचने वाले गैर मामूली नुकसान का सिलसिला बदस्तूर जारी है। रिपोर्ट में कहा गया है कि 2021 के पहले 3 माह के दौरान 573 शहरी हलाक और 1210 जख्मी हुए हैं, जो 2020 में इसी मुद्दत के मुकाबले में 29% इजाफा है।
خاص طور پر تشویش کی بات یہ ہے کہ ہلاک اور زخمی ہونے والی خواتین کی تعداد میں 37% اضافہ ہوا ہے اور 2020 کی پہلی سہ ماہی کے مقابلے میں اس سال بچوں کی ہلاکتوں میں 23% اضافہ ہوا ہے۔ My administration strongly supports the diplomatic progress. ابھی تک یہ واضح نہیں ہے کہ صدر بائیڈن کے اس اعلان سے استنبول میں افغان امن کے لیے 24 اپریل سے شروع ہونے والا 10 روزہ سربراہی اجلاس کیسے متاثر ہوگا۔ طالبان، جنہیں 2001 میں امریکہ کی زیر قیادت اتحادی فوجوں نے اقتدار سے بے دخل کر دیا تھا، کہا ہے کہ وہ اس وقت تک کسی بھی سربراہی اجلاس میں حصہ نہیں لیں گے جب تک کہ تمام غیر ملکی افواج ملک سے نہیں چلی جاتی۔ نیلوفر مغل، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔ افغانستان میں موجود غیر ملکی افواج میں امریکہ کے علاوہ نیٹو کے تقریباً 7,500 فوجی شامل ہیں۔ بدھ کے روز نیٹو کے سیکرٹری جنرل نے امریکی منصوبے کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ 7,000 فوجیوں کی واپسی کا 1 مئی سے آغاز کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم افغانستان میں اکٹھے گئے تھے، ہم نے مل کر تبدیلیاں کیں اور اکٹھے واپس آنے پر متفق ہیں۔ ٹرمپ دور میں جب امریکی افواج واپس بلانے کی بات ہوئی تھی تو نیٹو کے بعض عہدیداروں کی شکایت تھی کہ اتحاد کو اس حوالے سے اعتماد میں نہیں لیا گیا، اور رپورٹس کے مطابق نیٹو قیادت کو بائیڈن انتظامیہ کی طرف سے فیصلوں کا انتظار تھا۔ صدر بائیڈن نے افغانستان سے انخلاء سے متعلق اپنے خطاب میں خطے کے ممالک خصوصاً پاکستان اور اس کے علاوہ چین، روس، ترکی اور بھارت پر زور دیا کہ وہ امن کی کوششوں میں اپنا کردار ادا کریں۔ افغانستان سے فوجی واپس بلانے کے اس اعلان سے قبل امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے پاکستان کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے بھی ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ وائس آف امریکہ کے نظر الاسلام ہمارے ساتھ اسلام آباد سے بذریعہ اسکائپ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں اس حوالے سے مزید اپڈیٹس کیا ہیں۔ نظر، پاکستان میں اتحادی افواج کے تقریباً 20 سال بعد افغانستان سے نکلنے کو علاقے میں امن و امان اور طاقت کے توازن کے حوالے سے کیسے لیا جا رہا ہے؟ جی اسد، اگر بنیادی طور پر دیکھا جائے تو صدر جو بائیڈن کے انخلاء کے اعلان کو سراہا جا رہا ہے، تاہم کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کو یہ خدشہ ہے کہ شاید افغانستان میں خانہ جنگی بڑھے اور اس کے سپل اوور ایفیکٹس جو ہیں وہ پاکستان پر پڑیں۔ لیکن اگر گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھا جائے تو پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو بارڈر کا علاقہ ہے وہ تقریباً 2600 کلومیٹرز پر مشتمل ہے۔ پاکستان جب افغانستان میں شدت پسندی کی کارروائیوں میں اضافہ ہوا 2001 کے بعد تو اس کا سپیل اوور ایفیکٹس پاکستان پر ضرور آئے۔ پاکستان نے تقریباً 1 دہائی تک دہشت گردی کے خلاف جنگ بھی لڑی، لیکن اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اب پاکستان کی سچویشن جو ہے وہ بہت مضبوط ہے۔ یہاں پر افغانستان کے ساتھ بارڈر کے ساتھ فینس لگائی جا چکی ہے جس پر تقریباً 80% جو ہے وہ کام مکمل ہو چکا ہے۔ یہاں پر اس حوالے سے اسپیل اوور ایفیکٹس کے حوالے سے ہماری جب بات ہوئی ہے پاکستان میں چیئرمین فورن ریلیشن کمیٹی کے مشاہد حسین سید صاحب سے، تو ان کا کہنا کچھ یوں تھا۔ بنیادی طور پر انہوں نے فیصلہ وہی کیا ہے جو صدر ٹرمپ نے کیا تھا، صرف 4-5 مہینے کی تاخیر سے کیا ہے۔ انہوں نے صدر ٹرمپ نے اعلان کیا تھا 1 مئی کو وہ مکمل انخلاء کر لیں گے۔ انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ 9/11 جو ایک سمبولکلی بڑی اہم اینیورسری ہے 20 سال 9/11 کے بعد، اس وقت وہ وڈرا کر لیں گے۔ تو میرے خیال میں فیصلہ ٹھیک کیا ہے انہوں نے، کیونکہ جتنی دیر رہتے بھی فرق تو پڑنا نہیں تھا۔ جب 1.5 لاکھ امریکن فوج کچھ نہ کر سکی تو 3,500 یا 10,000 نیٹو کے ٹروپس کیا کر سکتے تھے۔ اور بیسیکلی صدر بائیڈن اعلان کر رہے ہیں کہ 9/11 کا جو وہ ایک چیپٹر تھا وہ 2021 کو کلوز ہو جائے گا۔ میں 2 حوالے سے تھوڑا سا پر امید ہوں، مجھے امید کی کرن نظر آ رہی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ واضح ہو گیا جو پاکستان شروع سے کہہ رہا تھا کہ طاقت کے ذریعے، ڈنڈے کے ذریعے افغانستان کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ امریکہ نے بالآخر وہ بات تو تسلیم کر لی۔ اور دوسری بات ہے کہ افغانستان کے اندر جو بھی قوتیں ہیں، چاہے افغانستان کی حکومت ہو، چاہے افغانستان کے طالبان ہوں، سب جانتے ہیں کہ اس وقت 40 سال کی جنگ کے بعد ایک چیز جو افغانستان قوم کو ضرورت ہے اور وہ ہے امن۔ جو امن کی خواہش اگر وہ حاوی ہو جاتی ہے باقی خواہشات کے اوپر،
اقتدار کی خواہش یا اور پیسے کمانے کی خواہش یا اور کرسی کی خواہش، تو میرے خیال میں یہ بڑی خوشائند بات ہوگی۔ امریکی صدر کے افغانستان سے فوجیوں کے انخلاء کے حوالے سے جب ہماری بات ہوئی افغان امور کے ماہر رحیم اللہ یوسفزئی سے، تو ان کا کہنا تھا کہ اگرچہ امریکہ کو اپنی فورسز 1 مئی کو افغانستان سے نکالنی تھی، لیکن اب وہ 11 سپٹمبر پہ چلے گئے ہیں، اپنے وعدے کی وہ تکمیل تو نہیں کر پائے ہیں، تاہم ابھی تک افغانستان میں طالبان اور افغان حکومت کے درمیان بھی کوئی تصفیہ پر نہیں پہنچے ہیں۔ تو اس حوالے سے ان کو بھی ایک ٹائم مل گیا ہے، تو یہ بھی ایک اچھا شگون ہے، تو دیکھتے ہیں کہ کیسے یہ پروسیس آگے بڑھتا ہے۔ رائٹ، بہت بہت شکریہ نذر الاسلام آپ کا ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کرنے کا۔ امریکہ کی افغانستان سے متعلق مستقبل کی حکمت عملی کیا ہونی چاہیے؟ کیونکہ جو کامیابیاں 20 سالوں میں حاصل کی گئیں، خصوصاً تعلیم اور خواتین کے حقوق کے حوالے سے، ان کے ضائع ہو جانے کا خدشہ اپنی جگہ موجود ہے۔ طالبان کا دوبارہ طاقت سنبھال لینے کا امکان بھی ہے اور خدشات بھی ہیں۔ ایسے میں امریکہ کا لائحہ عمل کیا ہونا چاہیے؟ اس حوالے سے ہم نے جنوبی ایشیا کے لیے سابق امریکی نائب وزیر خارجہ رابن رافل سے بات کی، جو کہ طالبان کے ساتھ غیر رسمی سفارتی کوششوں کا حصہ بھی رہ چکی ہیں۔ ارام عباسی نے سب سے پہلے یہ جاننے کی کوشش کی کہ تاریخ امریکہ کی طویل ترین جنگ کو کیسے دیکھے گی۔ امریکہ افغانستان کو تنہا نہیں چھوڑا۔ میرے خیال میں یہ واضح ہو گیا ہے کہ ہم مذاکرات سے منسلک رہیں گے، جس کے بارے میں ہمیں طویل عرصے سے یہ یقین ہے کہ یہی درست راستہ ہے، اور ہم سفارتی اور معاشی طور پہ بھی منسلک رہیں گے اور فلاحی امداد اور اس سے متعلق باقی تمام کاموں کو بھی جاری رکھیں گے۔ دوسرا یہ کہ اس بارے میں افغان حکومت، طالبان اور باقی دنیا کو اطلاع دے دی گئی ہے، تو اس میں تعجب کی کوئی بات نہیں ہونی چاہیے۔ اہم یہ ہے کہ اب امریکی اور بین الاقوامی افواج رہیں گی یا نہیں، یہ بات طالبان یا افغان حکومت کے لیے کسی تذبذب یا پریشانی کا سبب نہیں رہے گی۔ اس سے یہ ممکن ہوگا کہ افغان اپنے آپس کے مسائل کے حل کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ معاملات طے کرنے پر توجہ دے پائیں گے۔ امریکی رہنماؤں نے بھی افغانستان میں امن اور خوشحالی کا وعدہ کیا تھا، لیکن وہ اسے مکمل طور پر حاصل کرنے میں ناکام رہے۔ افغان اس معاملے پر پریشان ہیں کہ جو کچھ انہوں نے اب تک حاصل کیا ہے وہ بھی ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا، جیسے عورتوں کے حقوق اور جمہوری اقدار۔ Of course, it's up to the Afghans to achieve that. It's not up to the Americans to achieve that. سب سے پہلے تو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ سب حاصل کرنا افغانوں پر منحصر ہے، نہ کہ امریکیوں پر۔ لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ان اقدار کو فروغ دینے اور ان کامیابیوں کو مستحکم کرنے میں مدد کے لیے امریکہ عسکری ذرائع کے بجائے سفارتی اور معاشی ذرائع سے مدد کرے گا، اور انخلا کوئی اچانک نہیں ہو رہا، یہ اگلے مہینوں میں ایک منظم اور بتدریج انخلا ہوگا۔ اگر طالبان افغانستان میں دوبارہ فیصلہ ساز بنتے ہیں تو کیا اس بات کا خوف نہیں ہوگا کہ القاعدہ یا طالبان دوبارہ حملہ کر سکتے ہیں؟ کیا ایسی صورتحال میں دنیا دوبارہ محفوظ رہ سکے گی؟ امریکہ القاعدہ کو نشانہ بنانے کے لیے افغانستان گیا تھا، کیونکہ سوڈان سے بے دخلی کے بعد اسامہ بن لادن کو طالبان نے پناہ دی تھی اور اسے ہمارے حوالے کرنے سے انکار کر دیا تھا، اور ہم جانتے تھے کہ اسامہ بن لادن 9/11 کی منصوبہ بندی کا ذمہ دار تھا۔ تو ہم افغانستان گئے اور طالبان کی حکومت گرا دی۔ اس کے بعد ہم نے صورتحال کا مکمل انٹیلیجنس جائزہ لیا اور اس نتیجے پر پہنچے کہ القاعدہ کے خطرے سے امریکی فوجیوں کو افغانستان میں رکھے بغیر بھی نمٹا جا سکتا ہے۔ اور یہ بھی سچ ہے کہ امریکہ اور دنیا میں پچھلے 20 برسوں میں بہت کچھ تبدیل ہوا ہے۔ اس وقت کچھ اور ترجیحات ہیں، اور امریکہ کو افغانستان میں القاعدہ سے کہیں زیادہ دوسرے خطرات لاحق ہیں۔ امریکی صدر کی جانب سے افغان جنگ کے خاتمے کے اعلان کو واشنگٹن میں ہی سخت مخالفت کا سامنا بھی ہے۔ انتظامیہ اس فیصلے پر عمل درآمد کیسے یقینی بنائے گی، اور پاک افغان خطے کی صورتحال پر اس اہم پیش رفت کا آنے والے دنوں میں کیا اثر نظر آ سکتا ہے، اس بارے میں ہماری تفصیلی رپورٹنگ جاری رہے گی، خصوصی کوریج جاری رہے گی۔ آپ آ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر۔ یہ سارا کانٹینٹ آپ کو ملے گا ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بھی، facebook.com/urduvoa اور ٹویٹر پر ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa۔ یہودیوں اور مسلمانوں کے درمیان خلیج دور کرنے کی ایک دلچسپ کوشش جس کی قیادت خواتین کر رہی ہیں، ہم آپ کو دکھائیں گے کل کے شو میں۔ اس وقت دیکھتے ہیں نخبت ملک کی رپورٹ کی چند جھلکیاں۔ We say shalom. Shalom. And Islam we say salam.
ہمیں قرآن میں یہودی اور مسیحی افراد کے بارے میں کچھ نہ کچھ بتایا گیا ہے، لیکن مجھے یہ پتا چلا کہ مسیحی اور یہودی افراد کو دراصل مذہب اسلام کے بارے میں کچھ بھی علم نہیں ہوتا۔ ہماری دونوں کمیونٹیز میں مس انڈرسٹینڈنگس ہیں، اسٹیریوٹائپس ہیں۔ کووڈ-19 کی وبا کے باعث دنیا بھر میں بہت سے ریسٹورانٹس اور کیفے بند ہو گئے، لیکن نیو یارک کا مشہور کیفے چیس فورم وبا سے پیدا ہونے والی مالی مشکلات کو مات دینے میں کامیاب رہا، اور اب شطرنج کے شوقین لوگوں کے لیے بنائی گئی اس چھوٹی سی دنیا کی رونقیں پھر سے لوٹ رہی ہیں۔ ملتے ہیں چیس فورم کے مالک سے، جن کے لیے شطرنج ایک جنون ہے۔ Like what do you call this in Russian? Slon, elephant. Elephant. Yeah, the slon, yeah. See, that's in the old Indian game, this used to be a camel. اگر آپ چیس فورم کیفے کے مالک عماد کچان سے شطرنج کے بارے میں بات کرنا شروع کریں تو آپ کو گھنٹوں نہ صرف باتیں کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے بلکہ غالباً ایک بازی کھیلنے کے لیے بھی۔ آج ان کا کیفے زیادہ تر خالی رہتا ہے، جبکہ کچھ ہی عرصہ پہلے تک اس کی تمام میزیں بھری ہوتی تھیں۔ After 5 o'clock it starts to fill up. پہلے 5 بجے کے بعد یہ جگہ لوگوں سے بھری ہوتی تھی، لوگ رات بھر یہاں کھیلتے رہتے تھے اور کیفے 24 گھنٹے کھلا رہتا تھا۔ یہاں 15 میزیں لگی ہوتی تھی اور 30 لوگ بیٹھ سکتے تھے، اس کے علاوہ 2 سامنے کی جانب۔ وہ ایک بالکل مختلف دنیا تھی۔ A whole different world. کچان کو 9 عمری سے ہی شطرنج کا جنون تھا۔ 25 برس پہلے انہوں نے اپنے رشتہ داروں سے کچھ رقم ادھار لے کر نیو یارک سٹی میں واقع شطرنج کے ایک تاریخی اسٹوڈیو کو بحال کیا۔ اس اسٹوڈیو کو یوکرینی نژاد روسی نکلس روزولیمو نے، جو کہ شطرنج کے گرینڈ ماسٹر تھے، 50 برس پہلے کھولا تھا۔ کچان نے دن رات کیفے کی بحالی میں صرف کر دیے اور 1995 میں اسے کھولا۔ سال 2020 میں عالمی وبا کے باوجود وہ اسے کھلا رکھنے میں کامیاب رہے، جس کے لیے انہیں اپنا کچھ بیش قیمت شطرنج کا سامان آن لائن فروخت کرنا پڑا۔ موسم بہار کی آمد اور بڑی تعداد میں لوگوں کی ویکسینیشن کے بعد اب کچان کیفے میں زیادہ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں، اور نیٹ فلکس پر کوئنز گیمبٹ نامی شو کی وجہ سے بھی شطرنج میں لوگوں کی دلچسپی بڑھی ہے، جو ان کے لیے خوش آئین ہے۔ اب کچان کو ایک بار پھر اپنے کیفے میں وہ منظر دکھائی دے رہا ہے جس پر وہ جان دیتے ہیں، یعنی آمنے سامنے بیٹھے کھلاڑی اور بساط پر حرکت کرتے مورے، لیکن چہروں پر ماسک اور ہاتھ ملانے کی روایت پر پابندی اب بھی ہے۔ شطرنج کی طرح زندگی بھی کیا چال چل دے کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ ایک وقت کچان کو ایسا لگا کہ وہ ہار جائیں گے، مگر ہمت اور لگن سے وہ کیفے کو درپیش کئی مشکلات کو مات دینے میں کامیاب ہو ہی گئے۔ ایلینا وولف کے ساتھ مونا کاظم شاہ، وائس آف امریکا۔ اور یہی ہمت اور ہمیں جو استقامت ہے وہ آج کل کے ماحول میں بھی چاہیے جو چل رہا ہے۔ یہ تھا آج کا ویو 360۔ اسٹے سیف، اور پروگرام پر اپنے فیڈ بیک کے لیے آپ آ سکتے ہیں facebook.com/VOA اردو کے پیج پر۔ اس کے علاوہ ٹویٹر اور انسٹاگرام پر ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اسد اللہ خالد کو اجازت دیجیے، لیکن جاتے جاتے ایک نظر دنیا کے مختلف حصوں سے پہلی رمضان کے افطار کے مناظر۔ خدا حافظ۔